अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील दुनिया दोमियन मुल्कन मज मौजूद भारतीय शहरियों तरफ ये मरकजी सरकार घर वापसी हज मंग कर तत मरकजी सरकार तरफ यमन लूकन हज घर वापसी हवाल कदम तुलने आमत यथ दौरान शहरी हवाबाजी हिंद वजीरन वोन इंतजाम मुकम्मल करना आमत। Normal domestic and international flights will continue to remain suspended till the 17th of May. I am reiterating that so that there is no conceptual confusion between what we are planning to do now and the resumption of normal civil aviation operations. मरकजी वजीर तालीमन आज तालिब इल्मन सहित वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिए कत बात कर्म यथ दौरान तिमो तालिब इल्मन यकीन दित तिहंद मसले इन तरजीह बुनियादन पे अंजरावने यल जन तिमो अत मौकस पे JEE तो नीट इम्तिहानन हिंदन तारीखन हुंद ऐलान कोर। CBSE बोर्ड के भी हम 1-2 दिन में आपको बताएंगे कि हम कौन सी तिथि घोषित करते हैं। बहुत जल्दी से आज या कल में हम कोई निर्णय लेने वाले हैं कि आपकी CBSE बोर्ड की किस तारीख में परीक्षा होगी, ये भी जल्दी से आपको पता चल जाएगा। और JEE की परीक्षाएं जो आपसे चर्चा की, आप 18 से लेकर के और 23 तक पूरी तैयारी आप कर रहे होंगे और बहुत सारे छात्रों के मन में था कि कब हो रहा है, वो आज से ही जुट जाए और मेरी उनको शुभकामना कि वो बहुत अच्छी तरीके से इस परीक्षा में उत्तीर्ण हों। मेन का आपको चर्चा की है और 18, 20, 21, 22 और 23 JEE एडवांस अगस्त में होगा और उसकी तिथि भी हम आपको अवगत कराएंगे। के बारे में हिमांशु अभी JEE की बात हुई थी और नीट में भी मैं देख रहा था कि बहुत लाखों छात्र जुड़े हुए हैं और 16,84,000 छात्र इस समय नीट की परीक्षा में बैठ रहे हैं और इन 16-17 लाख छात्रों को मेरी शुभकामनाएं हैं। और हम लोगों ने तय किया है अभी स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ बैठक की। गाजियाबाद कपवारिस मज ये रात मिलिटेंटो तरफ CRPF पार्टी पे हमले करने आव यथ दौरान 3 CRPF एहलकार फौत सपद तत आज ADG CRPF तो दोमियो अहदारों तरफ इलाको दौर करने आमुत यथ दौरान इलाको जायजे हन आव यल जन तिमो अत मौकस पे वोन फौज CRPF तो SOG एहलकार मिलिटेंसी पे रोट लागने बापत रलित मिलित काम करान। कल यहाँ पे हमला हुआ था जब जम्मू एंड कश्मीर पुलिस और CRPF एक साथ ड्यूटी कर रहे थे, उसमें बहादुरी से जवाब दिया गया था। 20 मिनट तक यहाँ पे गन फाइट चली थी। अनफॉर्चुनेटली 3 CRPF के जवान शहीद हो गए। हम लोग इसके बारे में कार्रवाई कर रहे हैं और जो लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। देखिए, वैली में हमले होते रहते हैं और ज़्यादातर अब जो जितने भी यहाँ पे इलीगल और ये जो एंटी नेशनल तंजीम्स हैं उनके ख़िलाफ़ जो लड़ाई चल रही है, जिसमें इंडियन आर्मी है, CRP है, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस है, हम लोग का पल्ला भारी है। वी आर ऑन टॉप ऑफ द सिचुएशन। कभी कभी ऐसे हादसे हो जाते हैं जिसमें हमारे लोग शहीद होते हैं। यपर जम्मू कश्मीर पुलिस सरबराह दिलबाग सिंगन वोनमुत शुमाली कश्मीर मज मिलिटेंटन हिंज सरगर्मी मज इजाफ सपदमुत ताहम फोर्सेज एजेंसी मुतहद करने आमच युद्ध जन मिलिटेंट मुखालिफ कार्रवाइन मज तेजी अन्नई। बारामूला जिले के बारे में था कि बारामूला जिला में कोई एक्टिव मिलिटेंट नहीं है, मगर उस वक्त नहीं था। उसके बाद अगर कोई नया पैदा होता है तो उसके बाद में भी ये ऑपरेशन चलते रहे। आज भी बारामूला का एक्टिव मिलिटेंट कोई शायद आज भी नहीं है वहाँ पर। और अभी नॉर्थ में कुछ एक्टिविटी है, कुछ इन्फिल्ट्रेशन हुई है ताज़ा, उनमें से कुछ लोग आए हैं वहाँ पर। उनके आने से और कुछ पुराने लोग पहले से वहाँ से सुपर के इर्द गिर्द एक्टिव थे, हमारी लिस्ट में है, सब लोग हम जानते हैं कौन है। उनके लिए ऑपरेशंस भी जारी हैं। उन्हीं के चलते जो हंदवाड़ा का जिसका आप जिक्र कर रहे हैं ऑपरेशन का, उसमें भी 3 दिन जंगल में चेज़ किया, फिर वहाँ तक पहुँचे, फिर वहाँ पर ऑपरेशन किया। अनफॉर्चुनेटली उस दिन हमारा नुकसान हुआ काफ़ी बड़ा। हमारे CO आशुतोष और मेजर अनुज और उसके साथ हमारे 2 बहादुर जवान और हमारा SOG का इंचार्ज बहादुर जो सगीर काजी है उसका, उसमें जो है वो जो शहादत हुई, हम लोगों को उनकी शहादत पे फ़ख्र है। ऑपरेशन में जो चीज़ें चलती हैं कभी अपना नुकसान भी उठाना पड़ता है। कोरोना वायरस ब्रोह इन पे ये द्रुस मुल्कस मज लॉकडाउन अमल मज अन्न आमुत तत जम्मू कश्मीर मज लॉकडाउन असर पूर पे वुचन। जनूबी कश्मीर हंदिस जिले अनंतनाग, कुलगाम, शुपियां, पुलवाम तो वस्ती कश्मीर हंदिस जिले गांदरबल तो बडगाम सानियत
شمالی کشیر ہندس ضلع بنڈپور ورمل تو کپوارس مز لاک ڈاؤن اثر وچھن تت آز لاک ڈاؤن کس تریمس مرحلہ کس گۄڈنِکِس دۄہس مز سری نگرس مز تہ اثر وچھنہ آمت یتھ دوران کارباری ادارٕ بند تو سڑکن پہ گاڑین ہند ین گژھن تہ متاثر وچھنہ آو یپٲرۍ چھِ آز تہ وادی مز مزید 13 کیس برونٛہہ کُن آمٕتۍ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ متاثر لوٗکن ہُنٛد تعداد 749 ووتمُت ضلع کپوارس مز ییٚتہِ الہٕ پلہٕ 41 پازیٹیو کیس برونٛہہ کُن یِنہٕ پتہٕ مختلف آئسولیشن وارڈن مز تِم دٲخل کرنہٕ ٲسۍ آمٕتۍ تتہِ چھِ آز 7 متاثر لوٗکھ صحت یاب سپدن پتہٕ گرن روانہٕ کرنہٕ آمٕتۍ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ گرن روانہٕ سپدن وٲلۍ لوٗکھ سٮ۪ٹھٕے خۄش وٕچھنہٕ ٲسۍ یِوان تتہِ چھِ عملہٕ تہِ سٮ۪ٹھاہ خۄش وٕچھنہٕ آمُت منالی ہماچل پٮ۪ٹھ ییٚتہِ 50 نفرن پٮ۪ٹھ مشتمل کٲشرٮ۪ن لُکن ہُنٛد اکھ گروپ وادی ووت تتہِ چھِ تِم سری نگرس منٛز کورنٹاین تھاونہٕ آمٕتۍ اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ گروپس منٛز شٲمِل لوٗکو طرفہٕ خوشی تہٕ اطمینانُک اظہار کران وننہٕ آو زِ انتظامیہ طرفہٕ چھِ سینٹرس منٛز معقوٗل انتظام کرنہٕ آمٕتۍ تتہِ چھُ ذمہٕ دارو طرفہٕ وننہٕ آمُت زِ یِمن لوٗکن ہٕنٛدِ باپتھ چھُ گۄڈے انتظامیہ طرفہٕ سنجیدٕ قدم تُلنہٕ آمٕتۍ یُتھ زن نہٕ یِمن لوٗکن مُشکِل ویترٕنۍ پٮ۪ن اننت ناگس مز ییٚتہِ پٔتمٮ۪ن کینٛژن دۄہن منٛز 2 گوبہِ خور زنٮ۪ن ہُنٛد موت ہسپتالن منٛز سپُد تہٕ لوٗکو طرفہٕ ڈاکٹرن پٮ۪ٹھ لاپروٲہی ہُنٛد الزام عٲید کرنہٕ آو تتہِ چھُ ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگن امہِ حوالہٕ کتھ کران ووٚنمُت زِ معاملس حوالہٕ یی صاف شفاف تحقیقات کرنہٕ ییٚلہِ زن تِمو ووٚن زِ ضلعس منٛز لوٗکن راشن فراہم کرنس حوالہٕ تہِ چھِ سنجیدٕ قدم تُلنہٕ آمٕتۍ اپنے عام تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں جو یہاں 2 خواتین کی موت کے 2 واقعات ہوئے تو میں ان کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اس میں کسی کی طرح کی کوئی بھی طرفداری نہیں ہوگی اور جو بھی تحقیقات کے بعد ان واقعات میں ملوث پایا جائے گا تو اس کے خلاف قانون کے دائرے میں رہ کر اس کے خلاف کارروائی ہو جائے گی اور کسی بھی طرح کا کوئی شیلڈ نہیں کیا جائے گا میں آپ کی طرف سے آپ کے میڈیم سے لوگوں تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کے ساتھ رہیں اس میں لاک ڈاؤن 3 مرحلہ شروع سپدنہٕ سۭتی ییٚتہِ وادی کٔشیٖرِ منٛز انتظامیہ طرفہٕ سخت بندشی عٲید کرنہٕ چھِ آمژٕ تتہِ چھُ آز ٹنگمرگہِ منٛز قٲیِم جموں کشمیر بینک برانچس برونٛہہ کنہِ سمٲجی دوٗری حوالہٕ انتظامیہس تہٕ لوٗکن درمیان تال میل وٕچھنہٕ آمُت ییٚلہِ زن ذمہٕ دارو طرفہٕ لوٗکن اپیل کرنہٕ آیہِ زِ تِم گژھن انتظامیہس اتھواس کرٕنۍ یُتھ زن مُہِم کامیاب بناونہٕ یی بلاک ڈیولپمنٹ چیئرمین اننت ناگن جموں کشمیر انتظامیہ منگ کرمز مختلف ریاستن مز مقیم قشرن لوکن ہز گھر واپسی حوالہ گھن قدم تلن ین یُتھ زن یمن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین میں گورنر انتظامیہ سے مرکزی سرکار سے گزارش کرتا ہوں جو کشمیری بچے لوگ وہاں دوسری ریاستوں میں پھنسے ہوئے ہیں یا لیبرز لوگ پھنسے ہوئے ہیں لہٰذا ان کو جلد از جلد جس طرح باقی ریاستوں نے ان کو اپنی ریاستوں میں واپس بلائے ہیں اسی طرح میں یہاں کی انتظامیہ سے گورنر انتظامیہ سے خاص کر ایڈوائزر صاحب بشیر احمد خان صاحب سے ایڈوائزر فاروق خان صاحب سے میں مودبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ان کے پریوار والے بہت پریشان ہیں ان کے گھر والے سخت پریشان ہیں لہٰذا جتنا ممکن ہو سکے مہربانی کر کے ان کو جلد از جلد اپنے گھر بلایا جائے وتناڈ کوکرناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے جوم کن مختلف علاقن مز وتناڈک باشند درماند تاہم انتظامیہ طرف یمن لوکن ہز گھر واپسی حوالہ کان سنجیدہ قدم تلن مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت یمن لوکن ہز گھر واپسی حوالہ گھن قدم تلن ین یُتھ زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین وادی مز موجود غیر ریاستی لوکن ہند باپت یہ انتظامیہ تو رضاکار تنظیموں طرف کھین چنک تو روزن انتظام کرنے تک آز قٲضۍ گُنڈس مز یو پی ہندو روزن والو لوکو طرف شکایت باوان ون آمت زِ 9 دۄہن مز تمن معقول کھین فراہم سپدمت تو یہ وجہ زِ یمو لوکو طرف کھنمو پہ پیدل سفر کرت قٲضۍ گُنڈ وٲتمٕتۍ یُتھ زن تم اتر پردیش کُن سفر کرن
شمالی کشیر ہندین مختلف علاقن مز یہ جنگل سمگلر سٹھا سرگرم سپدمت تو کئیان علاقن مز جنگلن نقصان واتن تت ٹنگمرگ تو گلمرگ مز لاک ڈاؤنس دوران جنگل سمگلرو طرف قومی سرمایس سٹھا نقصان واتن آمت ٹنگمرگ ہندین مختلف کمپارٹمنٹن مز یہ جنگل سمگلرو طرف سرسبز کل ٹھٹنے آمت تو محکمہ جنگلاتس بوئی تہ آئی تاہم محکمہ کے ذمہ دارو طرف ون آمت جنگلن ہز رٲچھ راوٹ کرنے باپت محکم متحرک سپدمت تو ین والن کینچن دہن مز یہ جنگل سمگلرن خلاف سخت کاروی عمل مز ان اشم بنڈپور کے لوکو طرف ون آمت یدوے علاقہ مز واٹر سپلائی سروس متاثر سپدن ست لوکن مشکل ویترن پیوان تو متعلق محکم کن ملازمن امہ حوالہ زان فراہم کرنا آئی تاہم کھانا قدم تلنا آمت مقامی لوکو طرف منگ کرنا آمت واٹر پائپی ہز شہر پر کرنس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین سوپر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے ہسپتالس مز ہون ژپس حوالہ علاج معالجہ کرنے باپت لوگ گھن تاہم ہسپتالس مز اینٹی ریبیز انجیکشن تھونا آمت یم کن لوکن یم انجیکشن درگہ ملک بازر مز ان پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت ہسپتالس مز اینٹی ریبیز انجیکشن دستیاب تھونس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پیوان تو ناظرین ات ست ووت خبر نامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.